وفاقی حکومت نے پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں کی ذمہ داری سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ جنگ اخبار کے مطابق وزیراعظم نے پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں مقرر کرنے کا حکومتی اختیار ختم کرنے کی ہدایت کر دی۔ پیٹرولی مصنوعات کے نرخ مقرر کرنے کا حکومتی اختیار آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو دینے کی تیاری، آج اہم اجلاس طلب کر لیا گیا۔ چیئرمین اوگرا کو لاہ عمل تیار کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں ڈی ریگولیٹ کرنے کا حتمی فریم ورک وزیراعظم کو پیش کیا جائے گا۔